لاہور کالج فار وومین یونیورسٹی کے زیر اہتمام شاعر مشرق کے دن کی مناسبت سے تقریب، جسٹس ریٹائرڈ ناصرہ اقبال نے بطور مہمان خصوصی تقریب میں شرکت کی۔ اس موقع پر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی ہیڈ ڈائریکٹر غزالہ نورین، اساتذہ اور طالبات کی کثیر تعداد موجود تھی۔ جسٹس ریٹائرڈ ناصرہ اقبال نے مفکر پاکستان علامہ اقبال کو شاعری کے ذریعے خراج عقیدت پیش کیا۔ دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر۔ طالبات نے ایسی تقریبات کو علامہ اقبال کی شاعری اور کلام سے متعلق آگاہی کے لیے خوش آئند قرار دیا۔ تعلیمی اداروں میں ایسے ہونی چاہیے تقریبات، تاکہ نوجوان نسل تک علامہ اقبال کی شاعری اور کلام ان تک پہنچ سکے۔ اقبال کی شاعری تو نوجوان نسل کے لیے ہی ہے، جیسا کہ سب جانتے ہیں کہ انہوں نے بہت زیادہ محنت کی ہے نوجوان نسل کو یعنی جگانے کے لیے۔ ایسی تقریبات کا مقصد نوجوانوں کو علامہ اقبال کے افکار اور تصانیف سے آگاہ کرنا ہے۔ اقبال وہ شاعر ہیں جنہوں نے اپنی شاعری اور کلام کے ذریعے نوجوانوں کے خون کو گرمایا، اور عہد حاضر میں یہ تعلیمی ادارے ہی ہیں جو اقبال کی شاعری کو نوجوان نسل میں منتقل کر کے علم و ادب کو زندہ رکھے ہوئے ہیں۔ کیمرہ مین یاسر کے ساتھ سندس خان، لاہور نیوز۔